الإله لم نزد إلا يقينا بالإله. بسم الله الرحمن الرحيم. الله بينا فرمايا محمد بن إدريس محمد بن إدريس عبد الله محمد بن إدريس تم جو کچھ لے کے آئے ہو ہم تمہاری بخش اس کی وجہ سے نہیں کر رہے اور بخشش کریں گے. ایک ہی جملے میں دونوں کو ادا کیا تاکہ کہیں بخشش نہیں کر رہے ایسے پریشان نہ ہو جائے. اصل اللہ کے محبوب بھی تھے ہم ان خدمات ان محنتوں میں ویسے کوشش نہیں کر رہے. تم نے الام کتاب میں فلاں مقام پر جو دو سطری دروش شریف لکھا ہے اس کی وجہ سے بخشش ایک دروش اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر الذاکرون وکلما غفل عن ذکر الغافلون یہ دروش شریف پتہ نہیں کس جذبے سے لکھا کس محبت سے لکھا ہے. وہ دروش شریف اللہ کو پسند آیا ان کی پسند پر فیصلے ہو گئے. اس لیے جذبہ دل کا یہ صحیح ہونا چاہیے جذبے سے بات یاد آ گئی اور ایک الگ بیٹھے تھے بتاؤ تو آپ کبھی لے کے سامنے بیٹھے ہوا ہوتا ہے جیسے بتاؤ دے گا. وہ سوچ رہے تھے ہم کہاں پاکستان سے اتنے دور آئے اتنا سرمایہ لگتا ہے لوگ غریب لوگ ہیں کس طرح اللہ نے یہاں پہنچا دیا کتنی ہماری ساتھ ہے کتنا اللہ کا احسان ہے کہ شکرانے کے جذبے سے سوچ رہے ہیں. ایک آواز آئی ایک اور کھڑے ہو کے جانے اللہ میاں تو میرے پچھاڑیا نہیں ساٹا یہ نہیں کہتے اللہ میاں تو میرے پچھاڑیا نہیں میں فلاں چک دی بھائی ہرم دے گردن بی بی نہ ہو سی ہوتا تو میرے کو وعدہ کیتا سی کہ پیدل جا کے اندر لے کے جائے گا ہن اندر لے کے یہ اللہ کا مطالبہ کر رہی ہے ساٹا یہ نہیں کہتی کہ اللہ میرے کو پچھاڑیا نہیں. تھوڑی دیر بعد زمین پہ کھڑے ہو کر یوز کرتے ہیں تو دروازے کی دہلیز کو چوکھٹ پہ ہاتھ لگتا ہے پوجا چیڑی لگو دروازہ کھولا سیٹ لگی اندر جانے کے لیے کچھ شہزادے آئے شاہی خاندان دفعہ ان کو اجازت تھی وہ چلے گئے پیچھے اس کی بیگ بات چلی پیچھے بھائی ہول بدے چڑھ گئے اجازت نہیں بھائی ہول بدے کو وہ چونکہ پولیس والے سوچتے نہیں کہتے وہ ہاتھوں عورتوں کو لگا کے ایسا ایسے کرتے پیچھا اس عورتوں کو ایسے ایسے کریں پیچھا اس عورت کیونکہ اس کو اجازت نہیں تھی تیرے پیو داری چلی گئی باپ تیری پیو داری اندر چلی گئی اتنی دیر تک شہزادے نے خواتین تھے کیا اتنی دیر بھائی بھی اندر ہی نہیں حل کرنے کا مقصد ان کے دربار میں جذبے کی قدر ہے کثرت کی نہیں کیا تھا محنت والی نہیں جذبہ محبت کیسی ہے اس کے حساب سے اللہ فیصلے کرے. قیامت کے روز اس طرح کچھ لوگ تو بلا حساب کر دیں گے کچھ نیکوں کی تعلیم کی وجہ سے جائیں گے کچھ چھوٹی چھوٹی نیکیوں کی وجہ سے جائیں گے کوئی نیکی اچھے گھر میں سے کبھی اللہ پسند کرے اور کچھ لوگ جو ہے اپنے گناہوں کی وجہ سے جہاں نہ جائیں پھر سفارشوں سے نکلیں گے بچوں کی سفارش بھی ہوگی بڑی ماں باپ کی سفارش بھی ہوگی شاگردوں کی سفارش بھی ہوگی اور بہت سی سفارش ہوگی علیہ السلام بھی سفارش کریں اور یہ اللہ بھی سفارش کرے سفارش کا بڑا وسیع باب اس میں سلا ہے. ایک حدیث میں آتا ہے جب عملوں کا وزن ہو رہا ہوتا پتہ نا ایک تکڑی تکڑی ترازو جس کے دو پلڑے ایک پلڑے کی رکھی جائے ایک پلڑے برا رکھے گا
جو پلڑا بھاری ہو جائے گا اس کا فیصلہ ہوگا، ہمیں دیکھو پلڑا بھاری ہو گیا جنت کا فیصلہ اور گناہوں والا پلڑا بدنی ہو گیا جہنم کا فیصلہ، اس طرح اعمال کا مطلب ہوگا۔ ایک صاحب کے عمل توڑے جا رہے ہوں گے، اس کا چھوٹا بچہ جو بہت چھوٹی عمر میں فوت ہو گیا تھا، سلام لگا کے دیکھی اور پلڑے میں بیٹھ جائے فرشتے کہہ کے نکلو، وہ کہتے میری نہیں بولتی، سلام کرے بیٹھ جاتا، وہاں نے وزن کرنا ہے، یہ دیکھو تو پڑھنا ہے ایسے تو بلا بنا نہیں پانی ہو جائے، نکل رہا ہوں اس کو، وہ کہتا میری نہیں بولتی۔ فرشتے اللہ میں شکایت کرے گا، اللہ میں کہہ کے نکل رہا، کہتا میری نکل، یہ وہ بچہ ہے جو بچپن میں بہت ہو گیا، اس نے اب تصور کیا وہ دنیا میں بچے جب ضد کرتے ہیں اور باپ تو اس کی آخر ماننی پڑتا ہے، شفقت محبت ایسی ہوتی ہے، رات پیار ایسا ہوتا ہے کہ ماں باپ جو ہے وہ اس کو آخر راضی کرتے ہیں، ہاں اس کی ضد غلط ہی ہو اور آپ چیزیں جائیں گے اور لے کر جانی پڑتی، اسے جانے چھوڑ دیتے ہیں، آخر بچے کی محبت میں ماں یا باپ اس کو چیز لے کے دیتے تو ہم کو پتا ہے اللہ کا ہو۔ ستر نو سے زیادہ پر بندوں سے اس کا مطلب یہ نہیں کہ ستر ہی لاکھوں ماؤں سے زیادہ اللہ کے بند، یہ حدیث بار قرآن پاک میں بھی ہے، عربی میں تفسیر کی جاتی ہے، علماء جانتے اس کے دنیا داری اچھی سے دے رکھی ہے، لوگ گولیاں کھا کے سوتے ہیں ہمارے ساتھ ایسی سے دے رکھی ہے، لاکھوں کا بھی سوچے گرمی بڑی سخت ہوتی ہے، تو آپ سب رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں کافی لوگ سو کے دن آئے تھے، میں بھائی صاحب کہتے کہ لوگ سو رہے تھے، بھائی جب تک بھائی باپ کہتے تھے کہتے دیکھو بھائی ایک وہ لوگ ہیں جو پیسے سوتے ہیں یہ لا کے سو گئے، ایک وہ ہے جو نیل کی نیت باندھ کے سوتے ہیں، سونے کی طرح نا بیٹھو گی آتی چیز آ رہا ہے، بچہ پڑھنے بیٹھ گیا ضد کر کے، تو جس طرح ماں باپ اس کی ضد کو مان لیتے ہیں اللہ کی نام شفقت بہت زیادہ، میں عرض کر رہا کہ یہ لفظ 70 دفعہ کا ہے، یہ تقسیم کے لیے بڑھا جائے گا، میں جمع کر لو دنیا بھر کی اور ہر مخلوق کی ہر جنس کی میں جمع کر لو، اللہ کی محبت ان سے زیادہ پسند ہو، اللہ پاک اس کی ضرورت کو پورا کرے گا، وہ کہے گا میں اس وقت تک ہی نکلوں گا، جب تک میرے باپ کی بخشش کا فیصلہ کرے گا، اللہ پاک اس کی ضرورت پر باپ کی بخشش کا فیصلہ کریں گے تو بچا کرے گا، تو بچوں کی سفارشیں بھی ہوگی بڑوں کے لیے، تو باہر پھر ایک موقع پر آخری فیصلہ ہو جائے گا، یہ جہنمی یہ جنت، لیکن جہنم بھائی بہت سارے مسلمان گناہ گار مسلمان جہنم میں ہوں گے، اور کتنا عرصہ رہیں گے اللہ ہی جانتا ہے، ایک حدیث پہ ہے جو شخص ایک نماز بغیر کسی عذر کے چھوڑ دے، ایک پانچ نمازوں میں ایک نماز چھوڑ دے،
مجھے بھی زندگی بھر کی ایک مل گئی، ایک دن کی ایک نماز چھوڑتی. 2,88,00,000 سال جہنم میں کرتا ہوں، حدیث میں ہے ایک نماز چھوڑ دے. اللہ باقی میں نمازوں کا ہے یہ پانچ وقت کی نماز کو معمولی وقت بہت ضروری ہے. ایک حدیث پڑھی پڑھ کے بڑی خوشی ہوئی، السلام السلام فرماتے ہیں کہ مجھے اللہ کی یہ بتایا، حضور کو اللہ پاک نے بتایا کہ آپ کی امت میں، آپ کی امت میں جو شخص پانچ وقت کی نماز کا اہتمام کرے گا میں خدا اپنی ذمہ داری پر اسے جنت میں داخل کروں گا. سبحان اللہ، پانچ وقت کی نماز اتنی بڑی. اللہ Allah, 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 Allah.